بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم کرتے چلے میر کیسر خان جمالی کو میر کیسر خان جمالی کو نصیر آباد کی سرزمین پر بھوری ہے لیانا ہے نصیر آباد کی جانب سے دل کی گرانوں سے خوش آمدید کہتے چلے دیرہ مراد جمالی کی سرزمین پر میر خان محمد خان جمالی کے فرزند میر کیسر خان جمالی ہمارے ساتھ تشریف رکھے ہوئے ان کے ساتھ رئیس غلام رسول ابڑو آجی محمد سلیم ابڑو ظہور احمد ابڑو آجی محمد عارف ابڑو محمد قاسم ابڑو